बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ कि सब लोग खैर व अफ़ियत से होंगे। आज हम एक ऐसे मुल्क की बात करने जा रहे हैं जहाँ के मुसलमानों पर रोज़ाना की बुनियाद पर जुल्म ढाया जाता है और ये सिलसिला कई दहाइयों से चलता आ रहा है। ये एक ख़ूबसूरत तरीन मुल्क था, लेकिन आज ये राख का ढेर बन चुका है। मुस्लिम ममालिक क्यों खामोश हैं? बैतुल मुक़द्दस पर किसका कब्ज़ा है? लड़ाइयों से पहले ये मुल्क और यहाँ के लोग कैसे थे? यहाँ के लोगों का रहन सहन कैसा था? बहुत सी दिलचस्प मालूमात आज की इस वीडियो में हम आपसे शेयर करेंगे। वीडियो का आगाज़ करने से पहले अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला फ़लस्तीन को आज़ादी अता फ़रमाए। वीडियो का आगाज़ करते हैं। फ़लस्तीन, जिसे ऑफिशियली तौर पर स्टेट ऑफ फ़लस्तीन कहा जाता है, ये मगरबी एशिया के जनूबी लीवंट का इलाका है, जिसे अक़वाम मुत्तहिदा के 193 मुल्कों में से 145 मुल्कों ने तस्लीम किया था। इस मुल्क की सरहदें इसराइल, उर्दन और मिस्र से मिलती है। फ़लस्तीन का कुल रकबा 6020 मुरबा किलोमीटर है और इसके कुल रकबे के 3.5% हिस्से पर पानी मौजूद है, जो खूबसूरत दरियाओं और नदी नालों की सूरत में मौजूद है। अगर बात करें यहाँ की कुल आबादी की, तो 2023 की आखिरी मरदमशुमारी के मुताबिक यहाँ 54,83,450 लोग रहाइश पजीर हैं। ये मुल्क अपने रकबे के एतबार से दुनिया के 163 नंबर पर आता है। यहाँ 1 किलोमीटर के अंदर 731 लोग आबाद हैं। मोहतरम नाज़रीन इकराम, फ़लस्तीन एक हंसता खेलता मुल्क था जिससे इसराइल की नज़र लग गई। आज फ़लस्तीन के 80% रकबे पर इसराइल नाजायज़ तौर पर काबज़ है। मौजूदा वक्त में फ़लस्तीन कम और इसराइल ज़्यादा लगता है। नाज़रीन इकराम, फ़लस्तीन जो कि एक बहुत ही खूबसूरत मुल्क था, जिसका कैपिटल यरूशलेम है, जो कि इसराइल का भी है। यरूशलेम दरअसल इब्रानी ज़बान का लफ्ज़ है। ये शहर बहरा रूम और बहरा अरब के दरमियान यहूदी पहाड़ी सिलसिलों में मौजूद है। ये दुनिया का कदीम तरीन शहर है। इस शहर को 3 बड़े इब्राहिमी मज़हब यानी नंबर 1 इस्लाम, जिसका फ़लस्तीन पर बहुत ज़्यादा ही असर व रसूख है और सारी आबादी पहले इस्लाम को ही मानती थी। दूसरा नंबर यहूदियत और तीसरा नंबर ईसानियत मौजूद है। रियासत फ़लस्तीन और रियासत इसराइल दोनों ही इसी शहर को दारुल हुकूमत मानते हैं। ज़बरदस्त नाजायज़ तरीके से इस शहर पर इसराइल ने कब्ज़ा किया हुआ है। ये शहर काफ़ी हद तक टूट फूट का शिकार है, मगर इसराइल वाली साइड मुकम्मल तौर पर सरकारी दफातर के ज़ेर इंतज़ाम काम करती है। इस शहर में मुसलमानों का क़िबला अव्वल यानी बैतुल मुक़द्दस भी मौजूद है, जिस पर यहूदी कब्ज़ा करना चाहते हैं। मक्का शरीफ और मदीना शरीफ के बाद बैतुल मुक़द्दस सबसे अजीम जगह है। इस इहाते में मस्जिद अक्सा भी मौजूद है, जो मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबवी के बाद तीसरे नंबर पर बनाई जाने वाली मुसलमानों की मस्जिद है। इस शहर का कुल रकबा 125.56 मुरबा किलोमीटर है और 2022 की आखिरी मरदमशुमारी के मुताबिक कुल आबादी 9,81,711 लोगों पर मुश्तमिल है। यहाँ 1 किलोमीटर के अंदर 7800 लोग आबाद है। मोहतरम नाजरीन, फ़लस्तीन का सबसे बड़ा शहर गज़ा है, जहाँ फ़लस्तीन की वाहिद बंदरगाह भी मौजूद है। ये गज़ा पट्टी का इलाका हुकूमत यरूशलेम से शुमाल मगरब की जानब 76.6 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है। इसे बहरा रूम का साहिल भी लगता है। हमास के हमलों से पहले जंग के दौरान बड़े पैमानों पर लोगों की नकल मकानी इस शहर का कुल रकबा तकरीबन 45 मुरबा किलोमीटर है और यहाँ की कुल आबादी 5 लाख लोगों पर मुश्तमिल है, लेकिन यह तादाद जंग से पहले की है। इन जंगों से पहले फ़लस्तीन के लोग इंतहाई खुशहाल ज़िंदगी गुजारा करते थे। जंग से पहले बिल्कुल एक ऐसे ही अरब ममालिक था जैसे बाकी अरब ममालिक हैं, जहाँ पर सब अच्छे और बुरे काम किए जाते थे और कसीर तादाद में मुसलमान अपनी इबादत गाहों में इबादत करते थे। लेकिन जब इसराइल ने नाजायज़ तौर पर इसका कब्ज़ा करना चाहा, तो उसके बाद यहाँ पर हर वक्त ही जंग के मनाज़र
ہوتے ہیں۔ ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایک ایسے شہر کی جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی قبر مبارک بھی موجود ہے۔ آپ کے نالج میں اضافہ کرتا چلوں کہ یہودی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی مانتے ہیں۔ اس شہر کا نام برون ہے، جہاں ابراہیمی مسجد موجود ہے، جو آدھی مسلمانوں کے پاس ہے اور آدھی یہودیوں کے پاس ہے۔ یہ اتنی بڑی ہے، اس شہر کی کل آبادی 2,163 لوگوں پر مشتمل ہے۔ محترم ناظرین، اب ہم دنیا کے 5ویں سب سے قدیم شہر نبلوس کی سیر کرنے جا رہے ہیں، جسے نیبرس بھی کہا جاتا ہے۔ یہ شہر قدیم ثقافت رکھتا ہے، یہاں کے گھر اور بازار دیکھنے سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس شہر کا کل رقبہ 28.6 مربع کلومیٹر ہے اور کل آبادی 1,75,000 لوگوں پر مشتمل ہے۔ کئی سو سال قبل بنائے گئے بازار اور مسجدیں آج بھی موجود ہیں۔ محترم ناظرین اکرام، بیت المقدس کے قریب ایک ایسا شہر جو تاریخ سے مالا مال ہے، اس شہر کا نام بیت اللحم ہے۔ اس شہر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی اور عیسائیوں کا پہلا گرجا گھر بھی اس شہر میں موجود ہے۔ اس شہر میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی وہ مسجد بھی موجود ہے جہاں انہوں نے نماز ادا کی تھی۔ اس شہر میں حضرت داؤد علیہ السلام کی ولادت بھی ہوئی، حتیٰ کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو بادشاہت بھی اسی شہر میں ملی۔ یہ شہر قدیم تاریخ سے بھرا پڑا ہے۔ اس شہر کو 14 BC میں دریافت کیا گیا۔ اس شہر کا کل رقبہ 10.611 مربع کلومیٹر ہے اور اس شہر کی کل آبادی 25,000 لوگوں پر مشتمل ہے۔ اس شہر کو ہاؤس آف میٹ اور ہاؤس آف بریڈ بھی کہا جاتا ہے۔ ناظرین، اس شہر پر بہت سی حکومتیں آئیں اور چلی گئیں، جن میں یونانی، فارسی، رومی، ترکی اور صلیبی حکومتیں سرفہرست ہیں۔ اسلام نے اس خطے کو 638 ہجری میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور حکومت میں فتح کر لیا تھا۔ پرانے مسلمان حکومتوں کے 1095 میں صلیبی قابض ہوئے اور جنگ جیت گئے۔ اس جنگ میں اچھی خاصی قتل و غارت ہوئی۔ یہ صلیبی جنگی سلسلہ 1291 تک چلتا رہا۔ پھر سلطنت عثمانیہ کے گھوڑے اٹھے، جنہوں نے رستے میں آنے والی ہر غیر مسلم قوت کو نیست و نابود کر دیا اور 1516 میں عثمانیوں نے اس خطے کو فتح کر لیا۔ پہلی جنگ عظیم میں سلطنت عثمانیہ کی شکست کے دوران انگریزوں نے اس خطے کو فتح کر کے اپنی حکومت کو قائم کر لیا۔ دوران برٹش حکومت کے اسرائیلی یہودی فلسطین میں پورے زور و شور سے مہنگی زمین خرید کر داخل ہوئے اور فلسطین پر قبضہ کرنے کا سلسلہ اس دور حکومت میں شروع ہو گیا۔ یہودی لوگ خاصے امیر تھے، دگنی رقم عطا کر کے انہوں نے فلسطینیوں کی زمین خرید کر یہاں پر اپنے گھر بنانا شروع کر دیے۔ ناظرین، دوسری جنگ عظیم کے دوران جب ہٹلر نے یہودیوں کو ختم کرنا شروع کیا تو بے شمار یہودی فلسطین کی طرف بھاگے۔ فلسطین کے لوگوں نے رحم دلی کرتے ہوئے ان کو پناہ دی، مگر یہ لوگ ان کے گھروں پر وقت کے ساتھ ساتھ قابض ہوتے چلے گئے۔ آج بھی لڑائی کی اصل وجہ بیت المقدس ہے۔ عربوں اور یہودیوں کی لڑائی کافی عرصہ تک چلتی رہی۔ 1947 میں یہ مسئلہ اقوام متحدہ میں باقاعدہ طور پر ایک اجلاس کے تحت رکھا گیا، جس میں فلسطین کو تقسیم کر دیا گیا۔ 15 مئی 1948 کو فلسطین 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ اسرائیل باقاعدہ طور پر وجود میں آ گیا۔ اس معاہدے کے بعد بھی عربوں نے بیت المقدس کی کئی جنگیں لڑی، پر اسرائیل ہمیشہ جیت حاصل کرتا رہا۔ یہ جنگ آج دن تک جاری و ساری ہے۔ فلسطین کی قومی زبان عربی ہے۔ اسرائیل میں اس وقت 3 کرنسیاں استعمال کی جاتی ہیں: نمبر 1 ایجپشن پاؤنڈ، نمبر 2 اسرائیلی کرنسی، نمبر 3 جورڈن دینار۔ اگر ہم غزہ کو دیکھیں تو بالکل سمندر کے سامنے ایک لمبی پٹی کی مانند یہ شہر ہے، جس کی بیک سائڈ پر ایک لمبی دیوار اور فرنٹ سائڈ پر سمندر ہے۔ یہ دیوار پورے غزہ کو کور کرتی ہے۔ دراصل یہ دیوار اسرائیل اور غزہ کے درمیان ایک باؤنڈری ہے۔ اس دیوار کو 1994 میں یہودیوں نے سیکورٹی پرپز اور قبضہ پلاننگ کے تحت تعمیر کروایا تھا۔
آج اگر کسی غزہ کے شہری کو بیت المقدس کی جانب جانا ہو تو ایک لمبے اور سنسان علاقے سے گزر کر جانا پڑتا ہے۔ غزہ کی دیوار کے دوسری جانب اسرائیل ہے، جہاں ہر چیز کی فراوانی ہے، لیکن غزہ میں قلت پانی، خوراک کی کمی اور ہر چیز پر پابندی ہے، اور دوران جنگ کھانے پینے کی تمام اشیاء کی قلت ہے۔ بہت سے مسلمان بچے ہیں اور لوگ بھوک کی شدت سے اس دنیا فانی کو چھوڑ کر اللہ تعالیٰ کے پاس جا چکے ہیں۔ اسرائیل کی جانب جہاں ہر چیز کی فراوانی ہے، وہ جو چاہتا ہے وہی کرتا ہے، کیونکہ ہر وقت اسرائیل کی جانب سے فلسطین پر بمبوں کی بارش کی جاتی ہے، جس کی وجہ سے بہت سے مسلمان شہید ہو چکے ہیں۔ ہماری اللہ رب العزت کی ذات سے دعا کرتے ہیں کہ ہمارے فلسطین بہن بھائیوں کے اوپر اپنا خصوصی رحم فرمائے اور تمام مسلمان ممالک متحد ہو کر اپنے اس مسلمان ملک بھائی کی مدد کریں۔ آمین ثم آمین۔